باوقار سامعین کی نظر چند قطعات کرتا ہوں. ابتدا یہاں سے ہوتی ہے کہ نور مبین کے ہاتھوں پا نور مبین ہے، نور مبین کے ہاتھوں پا نور مبین ہے، پیش نظر ہے آج یہ منظر غدیر میں، پیش نظر ہے آج یہ منظر غدیر میں. اور رہبر بلندیوں کو بھی اس کی خبر نہیں، رہبر بلندیوں کو بھی اس کی خبر نہیں کتنی بلندیوں پہ حیدر غدیر میں، کتنی بلندیوں پہ حیدر غدیر میں. رہبر بلندیوں کو بھی اس کی خبر نہیں، رہبر بلندیوں کو بھی اس کی خبر نہیں کتنی بلندیوں پہ حیدر غدیر میں، کتنی بلندیوں پہ حیدر غدیر میں. چار میں سے اور دیکھیں اسی حوالے سے کہ اب اس کو کیا کہو گے کہ خود مصطفیٰ نے کی، اب اس کو کیا کہو گے کہ خود مصطفیٰ نے کی مدحت علی کی برسر منبر غدیر میں، مدحت علی کی برسر منبر غدیر میں. اور امیدیں جن کی ٹوٹی تھی خیبر میں اب وہی، امیدیں جن کی ٹوٹی تھی خیبر میں اب وہی آئے ہیں آزمانے کو مقدر غدیر میں، آئے ہیں آزمانے، آئے ہیں آزمانے مقدر غدیر میں، آئے ہیں آزمانے مقدر غدیر میں. اب اس کو کیا کہو گے کہ خود مصطفیٰ نے کی مدحت علی کی برسر منبر غدیر میں. امیدیں جن کی ٹوٹی تھی خیبر میں اب وہی آئے ہیں آزمانے مقدر غدیر میں، آئے ہیں آزمانے مقدر غدیر میں. چار میں سے اور اسی حوالے سے پیش کر دو گے اقبال ذو الاشیرہ میں اعلان ہو چکا، اقبال ذو الاشیرہ میں اعلان ہو چکا تجدید کر رہے ہیں پیغمبر غدیر میں، تجدید کر رہے ہیں پیغمبر غدیر میں. اقبال ذو الاشیرہ میں اعلان ہو چکا، اقبال ذو الاشیرہ میں اعلان ہو چکا تجدید کر رہے ہیں پیغمبر غدیر میں. اور کونوں مقام جشن اسی واسطے ہے آج، کونوں مقام جشن اسی واسطے ہے آج، کامل ہوا ہے دین پیغمبر غدیر میں. درود ہے محمد و آل محمد، اللہم زندہ سماعتوں کے حوالے چار مصرے اور کرتا ہوں کہ استاد دیکھیں ناگواری تھی بہت خطبہ آخر کی جنہیں، ناگواری تھی بہت خطبہ آخر کی جنہیں، ڈھونڈیے ان میں تھے کس کس کے کلیدی کردار، ڈھونڈیے ان میں تھے کس کس کے کلیدی کردار. اور ذہن باطل میں یہ منصوبہ پلا ہے برسوں، ذہن باطل میں یہ منصوبہ پلا ہے برسوں. ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار، ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار. ذہن باطل میں یہ منصوبہ پلا ہے برسوں، ذہن باطل میں یہ منصوبہ پلا ہے برسوں. ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار، ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار، ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار، ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار. ناگواری تھی بہت خطبہ آخر کی جنہیں، ڈھونڈیے ان میں تھے کس کس کے کلیدی کردار. ذہن باطل میں یہ منصوبہ پلا ہے برسوں، ایک دن میں نہیں ڈھل سکتے یزیدی کردار. درود کا سہارا دے، درود اللہم صلی اللہ. یہ بھی چار میں سے لکھا، آئی لشا بھائی. معلوم کر نہیں تو مورخ سے پوچھ لے، معلوم کر نہیں تو مورخ سے پوچھ لے اے شیخ ذو الاشیرہ سے رشتہ غدیر کا، اے شیخ ذو الاشیرہ سے رشتہ غدیر کا. اور کرب و بلا کی جنگ نے ثابت یہ کر دیا، کرب و بلا کی جنگ نے ثابت یہ کر دیا سرور سے دشمنی ہے نتیجہ غدیر کا، سرور سے دشمنی ہے نتیجہ غدیر کا، سرور سے دشمنی ہے نتیجہ غدیر کا.
معلوم گر نہیں تو مورخ سے پوچھ لے، معلوم گر نہیں تو مورخ سے پوچھ لے، معلوم گر نہیں تو مورخ سے پوچھ لے، اے شیخ ذوالعشیرہ سے رشتہ غدیر کا، اے شیخ ذوالعشیرہ سے رشتہ غدیر کا، اور کرب و بلا کی جنگ نے ثابت یہ کر دیا، سرور سے دشمنی ہے نتیجہ غدیر کا، سرور سے دشمنی ہے نتیجہ غدیر کا۔ یہ چار میں سے اور دیکھے ساتھ کہ اعلان جانشینی سے پہلے بہت ہوئیں، اعلان جانشینی سے پہلے بہت ہوئیں امیدواری اپنی جتانے کی کوششیں، امیدواری اپنی جتانے کی کوششیں، اور خطبے کے اختتام پا سب رائے گاں گئیں، خطبے کے اختتام پا سب رائے گاں گئیں، پنجوں کے بل بقد کو بڑھانے کی کوششیں، پنجوں کے بل بقد کو بڑھانے کی کوششیں، پنجوں کے بل بقد کو بڑھانے کی کوششیں۔ اعلان جانشینی سے پہلے بہت ہوئی، اعلان جانشینی سے پہلے بہت ہوئیں امیدواری اپنی جتانے کی کوششیں، امیدواری اپنی جتانے کی کوششیں، خطبے کے اختتام پا سب رائے گاں گئیں، خطبے کے اختتام پا سب رائے گاں گئیں، پنجوں کے بل پا قد کو بڑھانے کی کوششیں، پنجوں کے بل پا قد کو بڑھانے کی کوشش۔ درود ہے محمد و آل محمد۔ چند اشعار اور حاضر کرتا ہوں حضرات، ایک درود اور بھیج دے محمد و آل محمد کو۔ اعلیٰ ہے وہ علی ہے فلک احتشام ہے، اعلیٰ ہے وہ علی ہے فلک احتشام ہے، وہ بوریا نشین علی جس کا نام ہے، وہ بوریا نشین علی جس کا نام۔ یہاں سے شعر سنے کے ساتھ، اس مصرعِ قدیم پا حجت تمام ہے، اس مصرعِ قدیم پا حجت تمام ہے، بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے، بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے، اس مصرعِ قدیم پا حجت تمام ہے، اس مصرعِ قدیم پا حجت تمام ہے، بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے، بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے۔ اور یہ بزم بو تراب ہے بے لوس آئیے، یہ بزم بو تراب ہے بے لوس آئیے، اس بزم میں غرور و تکبر حرام ہے، اس بزم میں غرور و تکبر حرام ہے، اس بزم میں غرور و تکبر حرام ہے، یہ بزم بو تراب ہے، یہ بزم بو تراب ہے بے لوس آئیے، یہ بزم بو تراب ہے بے لوس آئیے، یہ بزم بو تراب ہے بے لوس آئیے، اس بزم میں غرور و تکبر حرام ہے، اس بزم میں غرور و تکبر حرام ہے۔ اور عشق علی میں چلتے ہوئے عمر کٹ گئی، عشق علی میں چلتے ہوئے عمر کٹ گئی، پھر بھی سفر ہمارا بھی ناتمام ہے، پھر بھی سفر ہمارا بھی ناتمام ہے۔ اور نادِ علی جو میں نے پڑھی بولے مرتضیٰ، نادِ علی جو میں نے پڑھی بولے مرتضیٰ، ہٹ جاؤ مشکلوں یہ ہمارا غلام ہے، ہٹ جاؤ مشکلوں یہ ہمارا غلام ہے۔ نادِ علی جو میں نے پڑھی بولے مرتضیٰ، نادِ علی جو میں نے پڑھی بولے مرتضیٰ، ہٹ جاؤ مشکلوں یہ ہمارا غلام ہے۔ ایک درود بھیجے محمد و آل محمد۔ اس سلسلے کا آخری شعر سماعت کے لیے استاد دیں گے، اور بھائی کے دشمن ہو لاکھ، دشمن ہو لاکھ پھر بھی عبادت عیادت کو جائیے، دشمن ہو لاکھ پھر بھی عیادت کو جائیے، رہبر یہی تو سنت خیر الانام ہے، رہبر یہی تو سنت خیر الانام ہے۔ دشمن ہو لاکھ پھر بھی عیادت کو جائیے، رہبر یہی تو سنت خیر الانام۔ حضرت چند غدیر کے حوالے سے چند شعر اور حاضر کرنا چاہتا ہوں، درود کا سہارا دیں۔ سر پر ہے بو تراب کے صحرا غدیر میں، سر پر ہے بو تراب کے صحرا غدیر میں، منظر اسی لیے ہے سہانا غدیر میں، منظر اسی لیے ہے سہانا غدیر میں۔ اور اے مہر تابناک سنا ماجرا تمام،
اے مہرے تابناک سنا ماجرا تمام، دیکھا ہے تو نے سارا نظارہ غدیر میں، دیکھا ہے تو نے سارا نظارہ غدیر میں، دیکھا ہے تو نے سارا نظارہ غدیر میں، اور ہاتھوں پہ نور نے جو اٹھایا ہے نور کو، ہاتھوں پہ نور نے جو اٹھایا ہے نور کو، تابندہ اس لیے ہے نظارہ غدیر میں۔ غلط ہو گیا صاحب، دوبارہ پڑھتا ہوں میں۔ سر پر ہے بوتراب کے صحرا غدیر کا، سر پر ہے بوتراب کے صحرا غدیر کا، منظر اسی لیے ہے سہانا غدیر کا، منظر اسی لیے ہے سہانا غدیر کا۔ اے مہرے تابناک سنا ماجرا تمام، دیکھا ہے تو نے سارا نظارہ غدیر کا، دیکھا ہے تو نے سارا نظارہ غدیر کا، اور ہاتھوں پہ نور نے جو اٹھایا ہے نور کو، ہاتھوں پہ نور نے جو اٹھایا ہے نور کو، تابندہ اس لیے ہے نظارہ غدیر کا، تابندہ اس لیے ہے نظارہ غدیر کا۔ اور اس پر یقین نہیں ہے تو ایمان پھر کہاں، اس پر یقین نہیں ہے تو پھر ایمان کہاں۔ ایمان کی اساس ہے خطبہ غدیر کا، ایمان کی اساس ہے خطبہ غدیر کا، ایمان کی اساس ہے خطبہ غدیر کا۔ اس پر یقین نہیں ہے تو ایمان پھر کہاں، ایمان کی اساس ہے خطبہ غدیر کا۔ اور چہروں سے جانے کتنی نقابیں سرک گئیں، چہروں سے جانے کتنی نقابیں سرک گئیں، دنیا نے یہ بھی دیکھا کرشمہ غدیر کا، دنیا نے یہ بھی دیکھا کرشمہ غدیر کا، دنیا نے یہ بھی دیکھا کرشمہ غدیر کا، دنیا نے یہ بھی دیکھا کرشمہ غدیر کا۔ اور اعلان جانشینی ہی تکمیل دین ہے، اعلان جانشینی ہی تکمیل دین ہے۔ رہبر فقط یہی ہے خلاصہ غدیر کا، رہبر فقط یہی ہے خلاصہ غدیر کا، اعلان جانشینی ہی تکمیل دین ہے، رہبر فقط یہی ہے خلاصہ غدیر۔ شکریہ آزاد، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔